وہی دل ہے جو حسن و عشق کا شان ہو جائے. واہ واہ. وہی دل ہے جو حسن و عشق کا شان ہو جائے. وہی دل ہے جو حسن و عشق کا شان ہو جائے. وہ سر ہے جو تمہارے نام پر نذرانہ ہو جائے. وہ سر ہے جو تمہارے نام پر نذرانہ ہو جائے. اور یہ رازداری ہے, یہ اچھی پردہ داری ہے, یہ اچھی رازداری ہے کہ جو آئے تمہاری بزم میں دیوانہ ہو جائے. کہ جو نعرہ رسالت, نعرہ غوثیت, مسلک اعلیٰ حضرت علماء اہل سنت مولانا ریاض القادری صاحب سبحان. کہ جو آئے تمہاری بزم میں دیوانہ ہو جائے. وہی دل ہے جو حسن و عشق کا شان ہو جائے. ماشاءاللہ سارے جانے پہچانے چہرے. ادھر مالک آواز قاری نبی حسن صاحب قبلہ بھی بیٹھے, یہ تمام تر مقدس علماء میرے رہبر بیٹھے ہوئے ہیں. میں پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں. میں آخری شعر, لیکن قاری صاحب اس کا تھوڑا قافیہ چینج ہے, ردیف و قافیہ الگ ہے. اگر ماں کا دودھ جس نے پیا ہے وہ بولیں گے, جنہوں نے ماں کا نہیں پیا ہے ڈبے کا پیا وہ خاموش رہیں گے. اب دیکھنا یہ کتنوں نے اپنی ماں کا پیا, کتنوں نے ڈبے کا پیا. جتنوں نے ماں کا پیا ذرا ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ دیں یا رسول اللہ. وہی دل ہے جو حسن و عشق کا شان ہو جائے. واہ واہ واہ. کے حوالے سے بہت اچھا کلام آپ نے پڑھا, جی لگا کے کہے سبحان اللہ. کہ پلا کر دودھ مجھ کو میری ماں نے یہ دعا دی ہے. سبحان اللہ, کیا بات ہے. ماں کا پیا تو بولے پیارے, پلا کر دودھ مجھ کو میری ماں نے یہ دعا دی ہے. مجھ کو میری ماں نے یہ دعا دی ہے. میرا بیٹا غلام سید ابرار ہو جائے. میرا بیٹا غلام سید ابرار ہو جائے. وہ سر ہے جو تمہارے نام پر نذرانہ ہو جائے. وہی دل ہے جو حسن و عشق کا شان ہو جائے. اچھا اب جلدی سے درود پاک پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ ارشاد فرماتا ہے, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. سیدھا بالکل سمپل جو آپ کی سمجھ میں آ جائے, سلیس اردو میں ترجمہ. اللہ کا قرآن یہ درس دے رہا ہے. رب ارشاد فرماتا, او دنیا والو, او لوگو, ہم نے اپنے محبوب کی ساری زندگی تمہارے لیے عمل کا مرکز بنایا ہے, عمل کا اڈا بنایا ہے. جو مصطفیٰ کی زندگی گزری اس پہ اپنی زندگی گزارو, جو نبی نے کیا وہ تم کرو, پھر تمہارے قدموں میں کامیابی ہوگی, پھر تمہیں انشاءاللہ
कामयाबी की मंजिलों का सफर करना शुरू हो जाएंगे। आप फिर कामयाबी की मंजिलों को पार करने लगेंगे। शर्त यह है पहले सच्चे पक्के मुसलमान बन जाओ, नबी के किरदार को अपनाओ, नबी के अखलाक को अपनाओ। ये जिम्मेदार स्टेज है, उलमा इकराम की मौजूदगी है। मैं जिम्मेदारी के साथ ये बात कह सकता हूँ, आज पूरी कौम मुस्लिम के अंदर हालात हमारे खराब हो गए हैं। कारी यूसुफ साहब कुबला बैठे हुए हैं। ये जिंदगी में अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपनी जिंदगी में इन्हें निजामत करते देखा जब से होश संभाला है। पूरी दुनिया का सफर ये करते हैं, पूरे हिंदुस्तान में अक्सर सफर करते। अल्लाह बरकतें फरमाए। इनसे आप पूछिएगा, अल्लामा शकील अहमद साहब कुबला है, इनसे आप पूछिएगा। आज हर जगह पे कौम मुस्लिम को लूटा जा रहा है। आज कौम मुस्लिम पे इल्जाम दिया जा रहा है कि नबी का इस्लाम जो फैला है ये किसी तलवार के जरिए फैला है, ये तलवार के जरिए फैला है। मैं कहता हूँ प्यारे, मुस्तफा ने जो हमें इस्लाम दिया था, जो किरदार दिया था, हमने वो भुला दिया है। आज ये इस्लाम पूरे भारत के अंदर बल्कि पूरी रूए जमीन पे आज अगर दुनिया में इस्लाम फैला तो वो किसी तलवार के जरिए नहीं फैला, बल्कि मेरे मुस्तफा के किरदार के जरिए फैला है, मुस्तफा के किरदार के जरिए फैला है। और आज हमारे किरदार खराब होते जा रहे हैं तो आज हर चौराहे पे इस्लाम की धज्जियां उड़ती नजर आ रही हैं। आज हमारे किरदार खराब हो रहे हैं तो आज हर चौराहे पे इस्लाम के परखचे उड़ाए जा रहे हैं। आज प्यारे हमारे हालात खराब हो चुके हैं। काश हमने अपने किरदार मुस्तफा से गिराए होते, हमने अपने किरदार नबी से मिलाए होते, हमने अपने किरदार आका से मिलाए होते तो आज ये दिन देखना न मिलते। आज तुम्हारी गर्दनों के मीनारे न बनाए जाते, आज तुम्हारी मस्जिदों के मिंबर नहीं तोड़े जाते, आज तुम्हारी मसाजिद के ऊपर हमले नहीं किए जाते, आज तुम्हारे मदारिस के दरवाजों को बुलडोजर नहीं चलाए जाते। फिर कहते हैं हजरत जी अपने आप आकर के सर पटक के कहा करते हैं कि मौलाना हाल खराब हो गया है, आज कौम मुस्लिम को मारा जा रहा है, आज हर जगह कौम मुस्लिम पिट रही है। मुझे बता तो सही, तूने किरदार मुस्तफा का भुलाया है, तूने अखलाक मुस्तफा का भुलाया है। और जनाब हमने तो यहाँ तक देखा है, अगर किसी के पास 4 टके की दौलत आ जाए, अगर किसी के पास 2 टके की दौलत आ जाए वो अपने किरदार को भूल जाता है। अगर किसी को ओहदा मिल जाए वो अपने किरदार को भूल जाता है, अगर किसी को अखलाक मिल जाए वो अपने किरदार को भूल जाता है। हाँ जनाब हमने दौलत के ऊपर दोस्तों की दोस्तियां टूटते भी देखी है, हमने दौलत के खातिर यारों की यारियां टूटती भी देखी है, हमने रिश्तेदारियों में झगड़े होते भी देखे हैं, हमने तलाक़ें होते भी देखी है, हमने इस सिर्फ दहेज की लानत पर हमने बेटियों को तलाक होते भी देखा है, हमने जमाने में कौम मुस्लिम को बदनाम होते देखा है। वजह क्या है? तुमने किरदार मुस्तफा का छोड़ा है, तुमने अखलाक मुस्तफा का छोड़ा है। 4 टके की दौलत आ गई है, अगर तेरे पड़ोस में गरीब लेटा है तुझे उसका ख्याल तक नहीं आता है। 2 टके की दौलत आ गई है, तुम हक खा करके ठेकेदार बन के बैठे हो, हक खा करके जिम्मेदार बन के बैठे हो। और तुम्हें तो गैरत आनी चाहिए, तुझे तो शर्म आनी चाहिए, तुझे तो हया आनी चाहिए। तुझे रब ने जमाने का किरदार दिया था, तुझे अल्लाह ने मर्तबा दिया था, तुझे अल्लाह ने अखलाक दिया था, तूने किरदार भुलाया है, तूने अखलाक भुलाया है। और जनाब आज तुम्हें मर्तबे मिल जाते हैं, तुम दुनिया को भूल जाते हो। आज तुझे बताऊं रहबर कैसे होते हैं। अगर तुझे रहबरी की डोर दे दी जाए, अगर तुझे ओहदे की डोर दे दी जाए तो जमाने को भूल जाता है। और जनाब तुझे बताऊं ओहदे क्या हुआ करते थे। अल्लाह अकबर, पढ़ मेरे हुजूर के सहाबा की तारीफ, उठा मदीने की तारीफ। अल्लाह समझ मेरे हुजूर के सहाबी है, दुनिया हजरत उमर के नाम से जानती है। हजरत उमर फारूक आजम है, मदीने की तपती धूप है, सर पर रुमाल रखा है, रखने के बाद में अचानक मदीने की बस्ती में निकले हैं, बस्ती से बाहर निकले हैं, जंगल से वापस आ रहे थे, तपती हुई धूप है, रेतीली जमीन है। अल्लाह अकबर, हजरत उमर के ऊपर धूप पड़ रही है, चमकता दमकता सूरज निकल रहा है। आप अपने घर की तरफ वापस आ रहे थे, जैसे हजरत उमर वापस आना शुरू हुए, अल्लाह अकबर, अचानक आपको आते हुए एक रास्ते में गधे पे गुलाम नजर आया, गधे पे सवार होके आ रहा था। हजरत उमर ने सोचा एक काम करता हूँ, इस गुलाम को रोक लेता हूँ और इस गुलाम की सवारी पे बैठ करके अपने घर तक चला जाता हूँ। आज तुम्हें बुलेट मिल जाती है, जनाब कोई हाथ देता है, तुम रोकने तैयार नहीं होते हो। आज 4 पहिया गाड़ी मिल गई है, तुम बात करने तैयार नहीं हो। अल्लाह अकबर, उस दौर में वो घोड़े की सवारी कर रहा था, वो गुलाम या तो घोड़े पे सवार था या उस गधे पे सवार था। हजरत उमर ने रोका है, रोकने के बाद कहते हैं वो गुलाम मुझे भी सवार कर लो और सवार करके मुझे मदीना तक पहुंचा दो, मेरे मकान तक पहुंचा दो। जैसी इतनी बात गुलाम ने कही है, जैसी इतनी बात उमर ने कही है, वो गुलाम नीचे उतर के आया है और उतरने के बाद में कहने लगा है वो हुजूर मेरी क्या औकात है, मेरी क्या फिसात है कि मैं आपके आगे बैठूंगा। हुजूर आप मेरी सवारी पे आ जाइएगा, आज मनसबे तख्त खिलाफत पर आप फाइज हैं, आप ऊपर आ जाइएगा, मैं आपकी डोर संभाल के चलता हूँ। मेरे उमर फारूक आजम ने कहा था
تھا میں بے شک امیر المؤمنین ضرور بن گیا ہوں, تخت خلافت پر ضرور بیٹھ گیا ہوں, مگر تیری سواری ہے, آج تو آگے بیٹھ کے جائے گا, عمر پیچھے بیٹھ کے جائے گا. جیسی اتنی بات کہی ہے, اللہ اکبر. حضرت عمر نے اتنا کہا تھا, غلام سر پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے, کہنے لگا ہے حضور میں آپ کے آگے نہیں بیٹھ سکتا ہوں, آپ کی پیٹھ نہیں کر سکتا ہوں. اے عمر آپ آگے بیٹھیں گے, غلام پیچھے بیٹھے گا. جیسی اتنی بات کہی ہے, پھر آخر فیصلہ یہ ہوا کہ حضرت عمر پیچھے بیٹھ گئے. غلام کی بات حضرت عمر نے نہ مانی اور اپنی بات مان کر کے حضرت عمر غلام کے پیچھے بیٹھے ہیں, غلام آگے بیٹھا ہے. اس کے بعد مدینے کا سفر ہوا, اور جب مدینے کے اندر داخل ہوئے تھے پوری بستی نے دیکھا تھا کہ غلام بادشاہ کی جگہ بیٹھا ہے, بادشاہ غلام کی جگہ بیٹھا ہے. مدینے والے نے کہا تھا اور یہ کیا ہو رہا ہے, جو بادشاہ ہے وہ غلام کی جگہ بیٹھا ہے اور جو غلام ہے وہ بادشاہ کی جگہ بیٹھا ہے. مگر عمر کا جھکا ہوا چہرہ زمانے کو درس دے رہا تھا. اور دنیا والوں, اگر کوئی عہدہ مل جایا کرے تو گھمنڈ کرنے سے عزتیں نہیں ملا کرتی ہے, بلکہ عزتیں تو مصطفیٰ کا کردار اپنانے سے ملتی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ غوثیت, مسلک اعلیٰ حضرت فیضان اعلیٰ حضرت حضرت مولانا ریاض القادری صاحب قبلہ, اصلاح معاشرہ کانفرنس, سرزمین قاضی پورہ. سبحان اللہ, سبحان اللہ, واہ واہ, بہت خوب, بہت خوب, زندہ باد, ماشاءاللہ. جناب عزتیں آج کہتے ہو نا حضرت ہمارے گھروں میں برکتیں نہیں ہو رہی, برکتیں گھروں میں ہوں گی تمہارے. اگر اللہ دولت عطا کر دے تم نچکنیوں میں اڑا دیتے ہو, اللہ مال عطا کر دے سرکش لوگوں کو دیکھنے میں اڑا دیتے ہو تم. کہ یہ دیکھنے چل رہے, وہ دیکھنے چل رہے, جلسوں کے لیے بلایا جاتا ہے. یہ اللہ بڑی خوشی کی بات ہے, اور خوشی بھی ہوئی بغیر بلائے یہاں پہ لوگ آ گئے. مگر حضرت جی ہر جگہ اکثر جگہ پہ دیکھا جاتا کتنی محنت کرتے علماء بلانے میں. ہر جمعے کو مسجد کا امام مسجد میں بلانے کی کوشش کرتا. مجھے بتائیں کون آتا مسجد کی جانب, پورا ہفتہ مسجد کے دروازے خالی رہتے ہیں. مہربانی کریں یار, اپنے آپ کو دیکھیں. اگر اقتدار کی ہوس اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے تمہارے اندر کہ تم نے کردار مصطفیٰ بھلا دیا ہے. آج بیٹیاں بے حیا ہو گئی ہیں, آج مسلمانوں کی بیٹیوں کو نقاب کے نام پہ بے حیا کیا جا رہا ہے. مسلمانوں کی بیٹیوں کو ہر طرح سے, کبھی میلوں کے نام پہ, کبھی ٹھیلوں کے نام پہ, کبھی مارکیٹ کے نام پہ, کبھی بازار کے نام پہ, ہر نام پہ بے حیا کیا جا رہا ہے. یہ مصطفیٰ کا کلمہ پڑھنے والوں کی بیٹی نہیں تھی تو کس کی بیٹیاں تھی؟ آج بیٹیوں کی عزتیں کیوں لوٹی جا رہی ہیں؟ تم نے کردار مصطفیٰ کا بھلایا ہے. اگر تمہیں عہدے مل گئے تم اپنے آپ کو بھول گئے ہو. کس کے گھر پہ چولہا جلا کہ نہیں جلا, غریب نے کھانا کھایا کہ نہیں کھایا, تمہیں اپنی اوقات بھلا دی ہے تم نے. یار میں کہتا ہوں آ دامن مصطفیٰ کو سنبھال لے. خدا کی قسم جس دن تیرے ہاتھوں میں مصطفیٰ کا دامن آ گیا اور تو نے کردار مصطفیٰ کو اپنا لیا, تو مجھے نہیں پتا کہ زمانہ کیا کہے گا, مگر خدا کی قسم کسی کو خبر ہو یا نہ ہو, مگر مدینے والے مصطفیٰ کو خبر ہو جائے. سبحان اللہ, واہ واہ, اپنے کردار سنبھالو پیارے. وقت کی قلت دامنگیر ہے, علماء کی فہرست طویل ہے. ان کو بولنا مہمان حضرات آئے, ان کو وقت دیا, مکمل وقت دیا جائے گا. میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں, لیکن یار بس اتنی میری گزارش ہے تم سے پیارے, اپنی زندگی سنبھال لو. جلسے کرانے کا مقصد صرف مزے لینا نہیں ہے یار, ایک رات کے لیے بیٹھنے کا مقصد نہیں ہے پیارے. اتنا پیسہ خرچہ کر کے تم نے علماء کو بلایا ہے, یہ مقصد صرف یہ نہیں ہے کہ تم ایک رات میں باتیں سن کے چلے جاؤ. کم سے کم کچھ لے کر کے جاؤ. کم سے کم بے نمازی تھے تو یہاں سے نمازی بن کے اٹھ کے جاؤ. کم سے کم بغیر داڑھی والے تھے تو داڑھی کی نیت لے کر کے اٹھ کے چلے جاؤ. کچھ کردار مصطفیٰ کا لے کے جاؤ, انشاءاللہ زندگی بھی کامیاب, آخرت بھی کامیاب. فرمائش تھی 2 شعر پڑھتا ہوں, ذرا جی لگا کے ہاتھوں کو فضا میں لہرا کے آپ کہہ دیں سبحان اللہ. اچھا جتنے کھڑے وہ کھڑے والے ہاتھوں کو اٹھا کے پھر اونچا ہاتھوں کو اٹھا کے بولے یا رسول اللہ. اب جو بیٹھے وہ ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ دے سبحان اللہ. ہم اپنا سویا, ہم اپنا سویا مقدر جگا کے سوتے ہیں. ہم اپنا سویا, ہم اپنا سویا اپنا سویا مقدر جگا کے سوتے ہیں. رسول پاک کو, رسول پاک کو ارے نعتیں سنا کے سوتے ہیں.
رسول پاک کو، اور انہی کو خواب میں جنت دکھائی دیتی ہے، انہی کو خواب میں جنت دکھائی دیتی ہے، انہی کو خواب میں خواب میں جنت دکھائی دیتی ہے، جو ماں کے قدموں کا، جو ماں کے قدموں کا، جو ماں کے قدموں کا ارے تکیہ لگا کے سوتے ہیں، جو ماں کے قدموں کا۔ نہ کلیاں یہ کھلتی نہ گل مسکراتے، اگر باغ ہستی کمالی نہ ہوتا، یہ سب ہے میرے کملی والے کا صدقہ، محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔